अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। पीडीएम मुल्तान का जलसा हुकूमत की लाख कोशिशों के बावजूद आखिरकार मुनक्कद हो चुका और एक कामयाब पावर शो के नतीजे में हुकूमत को एक बार फिर सख्त तनकीद का सामना करना पड़ा। और आज के इस जलसे के हवाले से बहुत सारी चीज़ें नई थी। न सिर्फ आसफा भुट्टो जरदारी इस जलसे के अंदर शरीक थी और पहली बार उन्होंने किसी सियासी तहरीक के हवाले से एक बड़े सियासी जलसे से खिताब किया। और ऐसा बिल्कुल कहा जा सकता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की छोटी साहबजादी ने आज अपने सियासी कैरियर का आगाज किया। आज दोपहर के बाद इंतजामिया ने इस बात की इजाजत दी और कोना कासिम बाग को पीडीएम के जलसे के लिए खोल दिया गया, तो वहां कोई इंतजामात नहीं थे, ना ही स्टेज बन सका, न ही लाइटिंग का इंतजाम हो सका और न ही बैनर लग सके। और इसी तरह से जो है वो इंतजामात नामुकम्मल होने के बावजूद पीडीएम की लीडरशिप ने मुकम्मल तौर पर और अपने तमाम हौसले के साथ ये जलसा किया। लेकिन इस जलसे के हवाले से आज मैं आपके साथ वो बातें शेयर करना चाहता हूँ जो मेरे तजर्बे के हवाले से हैं। था जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो की हुकूमत ख़त्म कर दी गई थी और पाकिस्तान में जमहूरियत की बहाली के हवाले से एक तहरीक चली थी, उन दिनों मैं साहिर लुधियानवी के नाम से वाकिफ तो नहीं था, न ही मुझे मालूम था कि वो क्या शायरी करते हैं। ज़ाहिर है हम टीन एजर थे, लेकिन उस दौर में मुख्तलिफ बैनर्स पर, तस्वीर पर एक शेर होता था और वो ये शेर था कि इन काली सदियों के सर से जब रात का आंचल ढलकेगा, जब अंबर झूम के नाचेगा, जब धरती नगमे गाएगी, वो सुबह कभी तो आएगी। आज इस जलसे के बाद मुझे ऐसा लगा कि साहिर लुधियानवी एक बार फिर मुझे याद आया और वो इसलिए हुआ कि मरीम नवाज ने अपनी तकरीर में न सिर्फ अपनी दादी के इंतकाल का जिक्र किया, अपनी वालदा के इंतकाल का जिक्र किया, अपने वालिद के हवाले से उनके दुखों का जिक्र किया और उन्होंने अपनी इस तकरीर में ये बताया कि किस तरह उनके वालिद अपने वालिद की तदफीन में शरीक नहीं हो सके, किस तरह वो अपनी शरीक हयात की जो है वो आखिरी जो दिन थे उनके साथ शरीक ना हो सके। और उन्होंने ये भी बताया कि उनकी दादी जब इंतकाल कर गई तो उनके वालिद उसकी तदफीन में भी शरीक नहीं हो सके। लेकिन जो सबसे अहम नुक्ता था वो ये था कि मरीम नवाज ने आज जुल्फ़िकार अली भुट्टो की शहादत का भी जिक्र किया, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत का भी जिक्र किया। पाकिस्तान के अंदर ये जमहूरियत के हवाले से एक ऐसी बहुत बड़ी पेशरफ्त है कि तमाम जमहूरी क़ुव्वतें अब अपना दुख और अपनी खुशियाँ एक जैसी समझती हैं, साझी समझती हैं और ये पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली है। जबकि दूसरी बड़ी तब्दीली इस मुल्क के अंदर जो आज महसूस हुई वो ये थी कि मुल्क के दो साबिक वज़राए आज़म की साहबजादियाँ आज इस जलसे में शरीक थीं और उन्होंने न सिर्फ सिलेक्टेड वज़ीर आज़म बकौल उनके सिलेक्टेड वज़ीर आज़म को उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया, बल्कि उन सिलेक्टर्स को भी तनकीद का निशाना बनाया जिनकी छपर छाया में इमरान खान इस मुल्क पर इक़्तिदार के अंदर मौजूद हैं। लेकिन आज जो सबसे अहम बात थी जिस वजह से मुझे साहिर लुधियानवी याद आए, वो बात ये थी कि महमूद खान अचकज़ई और अख्तर मेंगल ने जो तकारीर की ये वही तकारीर थी कि 80 की दिहाई में, उससे पहले 70 की दिहाई में या उसके बाद 90 की दिहाई में सिंध में, बलूचिस्तान में, पख्तूनख्वा में वहाँ की मकामी क़यादतें, वहाँ की लीडरशिप वो तकारीर करती रहीं। बुनियादी तौर पर ये मुल्क इस मुल्क के अंदर रहने वाली कौमों ने मिलकर बनाया था और इस शर्त पर बनाया था कि तमाम कौमों का तशख़्ख़ुस बरकरार रहेगा, उनके कल्चर का एहतराम किया जाएगा, उनके रिश्तों का, उनकी रिवायात का एहतराम किया जाएगा। लेकिन 47 के बाद जब ये मुल्क बनाया तो एक इस्टेब्लिशमेंट ने मिल मिला के अपने मुफादात को तहफ़्फ़ुज़ देने के नाम पर कभी इस्लाम का नाम लिया, कभी पाकिस्तान का नाम लिया
اور ہر بار جب ان خطے کی قوموں نے اپنے حقوق کے مطالبات کیے تو ان کو کہا گیا کہ ملک نازک حالات سے گزر رہا ہے، ملک کی سلامتی خطرے میں ہے، پاکستان کیونکہ مسلم امہ کا سب سے بڑا قلعہ ہے، اس لیے آپ خاموش ہو جائیں، جیسے ہی وقت آئے گا تو آپ کو حقوق دے دیے جائیں گے۔ لیکن 73 سال کے بعد جب پنجاب سے میاں نواز شریف کی شکل میں ایک نئی آواز ابھری، ایک نیا نیریٹو ابھرا، ایک نیا موقف سامنے آیا، تو اب یہ آواز ایک بڑی قوت کے ساتھ سامنے آئی ہے۔ پاکستان کی ساری سیاسی جماعتیں یک آواز ہیں کہ پاکستان کے اندر اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت کو ختم کر دیا جائے اور ووٹ پر ڈاکہ نامنظور، ووٹ کو عزت دو کے نعرے پاپولر ہوتے جا رہے ہیں۔ آج کے پروگرام میں آپ کے ساتھ جو سب سے اہم بات شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ بات یہ ہے کہ محمود خان اچکزئی نے آج اپنی اس تقریر میں، جو پی ڈی ایم کا ملتان کا جلسہ تھا اس میں انہوں نے تقریر کی، اس میں انہوں نے آج یہ راز بتا دیا کہ پی ڈی ایم کس صورت میں ختم ہو سکتا ہے۔ انہوں نے واضح طور پر اعلان کیا کہ عمران خان آج اسمبلی توڑ دیں اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اس بات کی ضمانت دے کہ وہ اب پاکستان کے سیاسی اداروں میں، پاکستان کی سیاست میں کوئی مداخلت نہیں کرے گی تو پی ڈی ایم کا شیرازہ بکھر جائے گا۔ یہ وہ مطالبہ ہے جو پاکستان میں آج پاکستان کی پاپولر جماعتیں کر رہی ہیں، اور میاں نواز شریف کا نیریٹو اس ملک کی تمام سیاسی جماعتوں کا نیریٹو بن چکا ہے، اور پاکستان کی وہ جماعتیں جنہوں نے ماضی میں اسٹیبلشمنٹ سے نہ صرف دھوکے کھائے، زخم کھائے، بلکہ اپنے محبوب ترین لیڈر بھی گنوائے، کسی کو قتل کر دیا گیا، کسی کو پھانسی دے دی گئی، لیکن اب پہلی بار ایسا ہو رہا ہے کہ پاکستان میں تمام سیاسی جماعتیں یک آواز ہو کر کٹھی ہیں۔ ملتان کے جلسے کو جس طرح ناکام بنانے کے لیے حکومت نے تمام حربے استعمال کیے، لیکن ثابت ہوا کہ وہ نہ صرف ناکام ہوئی، اسے منہ کی کھانی پڑی۔ اندھیرے کے باوجود اسٹیڈیم کے باہر ایک گودام میں آگ لگ گئی، اس کے شعلے آسمان سے باتیں کرتے ہوئے نظر آئے، لیکن کارکنان اسی جوش و جذبے کے ساتھ ملتان کے جلسے کے اندر موجود رہے اور اسی طرح نعرے بازی بھی کرتے رہے۔ اور میں آپ کو یہ آج ایک اور بھی بات بتاؤں کہ اس جلسے کے اندر ایک نئی تجویز یہ بھی سامنے آئی ہے، اور محمود خان اچکزئی نے مولانا فضل الرحمان کو کہا کہ جب تک لاہور کا جلسہ ہو پی ڈی ایم یہ اعلان کرے کہ آج کے بعد ملک کے ہر ضلع کے اندر یہ جلسے ہوں گے، وہاں مظاہرے ہوں گے، اور یہ ووٹ کو جس طرح چوری کیا جاتا ہے، جس طرح جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ سیاست کے اندر مداخلت کر رہی ہے، اس کے نتیجے میں یہ ساری صورتحال جو ہے وہ مظاہرے کیے جائیں، کیونکہ ان مظاہروں سے اس حکومت کے اوپر دباؤ بڑھتا جائے گا۔ آج کے جلسے میں مولانا فضل الرحمان نے واضح کہا کہ ہم نے آمروں کو شکست دی ہے، آپ کون سی چیز ہو؟ ان کا اشارہ عمران خان کی طرف تھا اور عمران خان کے لانے والوں کی بھی طرف تھا۔ مریم نواز نے واضح طور پر عمران خان کو اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا نام لیے بغیر انہیں کہا کہ فوری طور پر فیصلہ کر لو اور فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے فیصلہ کرو، نہیں تو پی ڈی ایم اپنے لاہے عمل کا اعلان کرے گا۔ اور اس بات سے واضح ہوتا ہے کہ پی ڈی ایم آنے والے دنوں میں کوئی بڑا جو ہے وہ حکمت عملی کا اعلان کرنے والا ہے۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پاکستان کی سیاست گرم ہوتی جا رہی ہے، لیکن اس ساری سیاست کا جو رخ ہے یا جو محور ہے وہ عوام ہے اور اس ملک کا آئین ہے، اور یہ وہی آئین ہے اور یہ وہی عوام ہے جس کے لیے 73 سالوں سے اس ملک کی جمہوریت پسند قوتیں، عوام دوست قوتیں جدوجہد کرتی رہی ہیں، مساوات کے لیے، عوام کی آزادی کے لیے، جبر کے خاتمے کے لیے اور عوامی مفادات کے لیے۔ یہی سبب تھا کہ ساحر لدھیانوی نے یہ بات کہی تھی کہ ان کالی صدیوں کے سر سے جب رات کا آنچل ڈھلکے گا، جب عنبر جھوم کے ناچے گا، جب دھرتی نغمے گائے گی، وہ صبح ہمیں سے آئے گی۔
آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو اسے ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اس پروگرام کو مزید بہتر بنا سکیں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.